सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। अज याद मदीना आउंदा ए, रज रज के मैनू रोण दो। अज याद मदीना आउंदा ए, रज रज के मैनू रोण दो। ओ लोकी फूलों दे हार पराउंदे ने, मैनू हंझुआं दे हार पराउण दो। ओ लोकी फूलों दे हार पराउंदे ने, मैनू हंझुआं दे हार पराउण दो। सोचता हूँ मैं वो घड़ी, जब घड़ी होगी। सोचता हूँ मैं वो घड़ी, क्या जब घड़ी होगी। जब दरे नबी पर हम सबकी हाज़री होगी। जब दरे नबी पर हम सबकी हाज़री होगी। नाद मुस्तफा जिसने एक भी सुनी होगी। नाद मुस्तफा जिसने एक भी सुनी होगी। आरज़ू हसीने में घर बने मदीने में। आरज़ू हसीने में घर बने करम जो बंदे पर गंदा परवरी होगी। सोचता हूँ मैं वो घड़ी, क्या जब घड़ी होगी। बात क्या है बात सबा, इतनी क्यों मांगर है। सब्ज़ सब्ज़ गुंबद को चूम कर चली होगी। सोचता हूँ मैं वो घड़ी, क्या जब घड़ी होगी। तमामी अब आपसे गुजारिश है, मस्जिद में तशरीफ़ लाएं, नमाज अदा करने के बाद फिर वापस आ जाई है। आका करीम अलैहिस्सलाम आगे बढ़ते हैं, अपनी बहन का इस्तकबाल करते हैं और पूछते हैं कि आप आज क्यों तशरीफ़ लाई हैं। तो जब बताया गया कि ये जो आपके सहाबा ने बंदों को कैदी किया है, ये मेरे ही कबीले के लोग हैं। मेरे आका ने सबको रिहा कर दिया और सहाबा को बुलाया और कहा, ऐ सहाबा, मैं हर काम आपके मशवरे से करता था, लेकिन आज मैंने आपसे मशवरा नहीं किया। आज मैं बगैर मशवरे के मैंने इन कैदियों को छोड़ दिया है, इन्हें रिहा कर दिया है। ऐ सहाबा, उसकी वजह ये थी, तवज्जो मेरे पास मेरी तरफ रहे। ऐ सहाबा, उसकी वजह ये थी कि मेरे दरवाजे पर आज मेरी बहन आ गई थी। मैं मिलाद का जो नुक्ता दूसरा देना चाहता था, जनाब, अगर इमामुल अंबिया भी हों और दरवाजे पर अगर बहन आ जाए, मेरे आका का उसवा ये है कि अगर कैदी काफिर भी हों, ए गुलामान मुस्तफ़ा, नबी के मिलाद का पैगाम ये है कि दरवाजे पे बहन आए तो सर उठा कर आए, सीना तान कर आए, उसका सीना चौड़ा हो जाए कि मैं भाई के दरवाजे पे जा रही हूँ। और अगर कैदी काफिर भी हों तो बहन की खातर उन्हें भी आका छोड़ रहे हैं। ए मेरे आका पे दरूद पढ़ने वालों, मेरे आका का मिलाद मनाने वालों, आज तो बहनों के साथ ये सलूक नहीं होता। आज तो बहनें अपने भाइयों का चेहरा देखने के लिए तरसती हैं। आज बहनें जब भाइयों के घर आएँ तो वापसी पे जब जाती हैं तो उनकी आंखों में आंसू होते हैं। और कुछ बहनें तो ऐसी भी कहानी हमें सुनने को मिलती है कि भाई उनसे नाराज़ होते हैं, और अगर बहन के घर में खुशियाँ सजें तो भाई अपनी बहन की खुशी में शरीक भी नहीं होता। आओ ना मिलाद मनाते हैं,
اگر بہنیں ناراض ہیں تو انہیں راضی کر کے محمد عربی پہ درود پڑھتے ہیں، محمد عربی پہ سلام پڑھتے ہیں۔ میں گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں، جناب میرے آقا نے تو غلاموں کو بھی عزت دی، میرے آقا نے بوڑھوں کو عزت دی، میرے آقا نے مسلمانوں کو عزت دی، میرے آقا نے کافروں کو، غیر مسلموں کو بھی اتنی عزت دی کہ وہ اپنا مذہب چھوڑنے پر مجبور ہو گئے اور محمد عربی کی زلف عنبری کے اسیر بن گئے۔ میرے آقا کی خدمت میں ایک نوجوان لڑکا بیٹھتا تھا، معاف کیجئے گا جو مسلمان نہیں تھا، کلمہ نہیں پڑھا تھا، وہ ایک یہودی تھا، میرے آقا سے محبت بڑی کرتا تھا، میرے آقا بھی بڑی شفقت فرماتے ہیں۔ کچھ دن وہ بارگاہ رسالت مآب میں حاضر نہ ہوا، میرے آقا نے پوچھا کہ وہ نوجوان نظر نہیں آ رہا، بتایا گیا کہ وہ بیمار ہے، بتایا گیا کہ وہ بیمار ہے، بتایا گیا کہ وہ بیمار ہے، اور تھا وہ یہودی، مسلمان نہیں تھا۔ میرے آقا امام الانبیاء چلے، جن کے استقبال کے لیے 1,24,000 انبیاء ٹھہرے، اس نبی کی بات کر رہا ہوں، وہ چلے۔ جبریل جس پہ درود پڑے وہ نبی چلا، اللہ رب العالمین جس پہ درود و سلام پڑے میں اس نبی کی بات کر رہا ہوں۔ وہ ایک غیر مسلم یہودی بچے کی عیادت کے لیے چلتے ہیں، جناب میرے آقا چلیں تو کائنات چلتی ہے، میرے آقا معراج کی شب اگر کائنات سے نکل جائیں تو کائنات کا نظام رک جاتا ہے۔ وہ آقا چلے اور ایک یہودی کے گھر گئے، جب جا کر اس نوجوان کو دیکھا تو بیماری شدید تھی، بولنے کی سکت نہیں تھی، آنکھیں اٹھا کر عقیدت کا اظہار کیا۔ میرے آقا نے کہا کہ اے بیٹا آپ کلمہ کیوں نہیں پڑھ لیتے؟ جب یہ جملہ کہا تو اس نے اپنے والد کی طرف نظر اٹھا کر دیکھی اور اجازت مانگی۔ والد نے جب حسن اخلاق اور اسوہ حسنہ کا نور دیکھا، کہا بیٹا یہ آنے والی جو شخصیت ہے نا، جو یہ کہہ رہی ہے بس بات اس کی مان لے، جو یہ کہہ رہی ہے۔ اس نے کلمہ پڑھا اور روح قفس انصری سے پرواز کر گئی۔ میرے آقا نے غسل بھی دیا، میرے آقا نے کفن بھی پہنایا، میرے آقا نے نماز جنازہ بھی پڑھائی اور قبر میں دفن بھی کیا۔ یہ میرے آقا کا اسوہ تھا۔ آؤ اس مرتبہ میلاد مناتے ہیں، میرے آقا کی محبت میں اپنے گھر کی چھت پہ جھنڈے لگانے والوں اور اپنے ہاتھ میں میرے آقا کی میلاد کی جھنڈیاں لہرانے والوں، آؤ اس مرتبہ ایک محبت کی جھنڈی لے کر کسی غم زدہ اور دکھی دل میں اترتے ہیں، اس کے دکھوں کا مداوع کرتے ہیں اور امت مسلمہ کے پریشان، غم زدہ اور پسے ہوئے لوگوں کو محمد کا میلاد مناتے ہیں اور انہیں خوشیاں دیتے ہیں، پسے ہوئے لوگوں کو اٹھاتے ہیں۔ ایک کروڑ پتی آدمی تھا، ایک بندے نے اس کا انٹرویو لیتے ہوئے صحافی نے سوال کیا کہ آپ کروڑ پتی کیسے بن گئے؟ اس نے بڑے مزے کا جواب دیا، اس نے کہا کہ جو غریب تھے میں نے انہیں لاکھ پتی بنا دیا، اللہ نے مجھے کروڑ پتی بنا دیا۔ میرے آقا کا اسوہ یہ ہے کہ جو اپنے سے نیچے ہیں انہیں اٹھاؤ، اللہ تمہیں بلندی دے گا کہ محمد سے وفاتوں نے تو ہم دے رہے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کہ اللہ و قلم دے رہے ہیں، وما علیہ الا البلاغ۔ صلاۃ و سلام کے لیے کھڑے ہو جائیں، پہلے صلاۃ و سلام اور اس کے بعد پھر جس طرح دعا وغیرہ۔